अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन जमातों की ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के बाद उसका रिएक्शन आना शुरू हो गया है। हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो गई है। हुकूमत ने नेब को एक्टिव कर दिया है। मौलाना फजल रहमान को नेब ने नोटिस भेज दिया है। अगले हफ्ते मौलाना को नेब पेशावर ने अपने दफ्तर में बुला लिया है। ये बड़ी ख़बर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है कि मौलाना फजल रहमान को अभी 2 दिन पहले ही एपीसी गुजरी है। एक दिन गुजरा है एपीसी को और 20 तारीख को एपीसी हुई है। 22 को मौलाना को नेब ने नोटिस भेज दिया है। पहले आज तक मौलाना को इस तरह नेब ने नोटिस नहीं भेजा, क्योंकि ये नेब अब क्यों एक्टिव हुआ है, अब ज़ाहिर है आप समझ सकते हैं। इस पर मैं तफसील से बात करता हूं, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी, जो दोस्त मेरा चैनल जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल, या पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, आज ख़बर ये आई है कि मौलाना फजल रहमान को नेब पेशावर ने नोटिस भेज दिया है। केस क्या है मौलाना पर? केस कोई नहीं है। केस अब नेब बनाएगा, मतलब नेब के पास कोई, जिसके खिलाफ कोई सबूत नहीं होता, जिसको तंग करना होता है, परेशान करना होता है, हरासा करना होता है, उसको नेब इल्ज़ाम लगा देता है कि भाई आमदन से ज़ायद असासे बनाए हैं आपने। तो मौलाना के ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असासे बनाने का केस या इल्ज़ाम लगाया है नेब ने। और ख़बरें ये आई हैं कि उनसे पूछताछ की जाएगी कि आपने आमदन से ज़ायद जो असासे बनाए हैं, आपकी आमदन कितनी है और असासे कितने हैं, ये मौलाना से पूछा जाएगा। अब मौलाना पहले भी नेब के हवाले से कह चुके हैं। पहले मौलाना ने, अब मुझे याद है, तकरीर में कहा था कि नेब मुझे बुला के दिखाए तो फिर मैं बताऊंगा, सुनाऊंगा, जो वहाँ पर जो उनकी फ़ाइलें खोलूँगा। तो अब देखते हैं कि नेब क्या करता है। मौलाना को अभी सहाफ़ी भी आपस में डिस्कस कर रहे थे कि नेब मौलाना को गिरफ़्तार करने की गलती कभी नहीं करेगा। हुकूमत बिल्कुल कभी गलती ऐसी नहीं करेगी, क्योंकि मौलाना के पास जो फोर्स है वो नून लीग के पास और पीपल्स पार्टी के पास भी फोर्स वो नहीं है। मौलाना के गिरफ़्तारी हुकूमत के गले पड़ सकती है। हुकूमत ने अगर कोई ऐसी वैसी कोई हरकत की या नेब ने कोशिश की मौलाना को गिरफ़्तार करने की, तो यकीनन जो नज़र आ रहा होता है, सहाफ़ी भी ये डिस्कस कर रहे थे कि मौलाना की फ़ोर्स लाखों की तादाद में निकल सकती है मौलाना के हक़ में। पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत के हक़ में लाखों की तादाद में तो लोग इस तरह नहीं निकलते, लेकिन JUI के लोगों की गिरफ़्तारी अभी तक, अकरम खान दुरानी पे केस चलाया नेब ने, वो भी कोर्टों में चला गया मामला, फिर उनकी भी गिरफ़्तारी नेब न कर सका। तो JUI में बाकी लोगों पर भी कोई इतने ख़ास इल्ज़ामात नहीं हैं करप्शन के हवाले से। अब मौलाना पर भी इल्ज़ाम करप्शन का नहीं है, कोई ठोस, कोई स्पेसिफिकली कोई इल्ज़ाम नहीं है, लेकिन एक जनरल इल्ज़ाम है जो जब ये नेब के रिपोर्टर भी यही कह रहे होते हैं, सियासतदान भी यही कह रहे होते हैं, नेब के पास जिसके ख़िलाफ़ कोई सबूत नहीं मिलता उसको तंग करना होता है तो उसके ख़िलाफ़ आमदन से ज़ायद असासों का केस बना देता है। तो ये मौलाना के ख़िलाफ़ भी इस तरह का केस ये इसीलिए बनाया गया है, जो नज़र आ रहा है, जो समझ में आ रहा है, वो इसलिए ताकि जो अपोजिशन की जो एपीसी हुई 2 दिन पहले, उस एपीसी में मौलाना ने जो तकरीर की है, जो एलामिया जारी हुआ है, जो पढ़कर मौलाना ने सुनाया, फिर मौलाना और नवाज़ शरीफ एक ही ऑन बोर्ड थे, इस्तीफ़े देने चाहिए, हुकूमत को घर भेजना चाहिए। तो हुकूमत के ख़िलाफ़ सख्त फ़ैसले, अब तो तहरीक शुरू करने जाएंगे अपोजिशन की जमातें। तो हुकूमत ने नेब क्योंकि हुकूमत का आला कार रहा है, हुकूमत उसको इस्तेमाल कर रही होती है अपोजिशन के ख़िलाफ़। चेयरमैन नेब चाहे कितने भी दावे बड़े बड़े करें कि हम बिला इम्तियाज़ और बेलाग एहतसाब कर रहे हैं, बिला तफरीक एहतसाब कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो PTI के आधे लोग जो हैं काबीना के, वो अंदर होते, जेलों में होते। खुर्शीद शाह अभी भी जेल में हैं, कोई सबूत अभी तक कुछ भी साबित नहीं कर पाया।
تو نیب اپوزیشن کو تنگ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ جو نیب کا کام اب رہ گیا ہے وہ اپوزیشن کو ہراساں کرنا ہے۔ نیب کے اختیارات پر بھی انگلیاں اٹھتی رہی ہیں۔ خود اپوزیشن صرف نہیں، خود حکومت بھی، جو حکومتیں ہوتی ہیں، وہ جو بھی حکومتیں ہوتی ہیں، صرف پی ٹی آئی کا اعلی کار نہیں ہے پی ٹی آئی کی حکومت کا نیب، لیکن ہر حکومت کا اعلی کار رہا ہے۔ صرف اپوزیشن کو نشانہ بنایا جاتا ہے، فارملٹی کے طور پر ایک آدھا بندہ حکومت سے اٹھا لیتے ہیں یا انکوائری ایک دو بندوں کی کر لیتے ہیں، وہ بھی اس لیے ان کی بندوں کی کر لیتے ہیں کیونکہ وہ حکومتوں کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہوتے۔ اب مثال کے طور پر ایک فاٹا سے سینیٹر ہیں، پی ٹی آئی ایم این اے ہے پی ٹی آئی کے، اب وہ اس کو نیب تنگ کر رہا ہے۔ ابھی جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا، جس دن جوائنٹ سیشن ہوا تھا فیٹف بلوں پر، اس میں اس ممبر نے احتجاج ریکارڈ کرایا وزیر اعظم کے سامنے کہ نیب مجھے تنگ کر رہا ہے، اور میں جب نیب سے ہم پوچھ رہے ہیں تو نیب وزیر اعظم کا نام لے رہا ہے، آپ کا نام لے رہا ہے کہ وزیر اعظم کا حکم ہے کہ آپ کے خلاف انکوائری کی جائے، یہ کریں یہ کریں۔ تو وزیر اعظم نے ان کو کہا، نور عالم خان جو ہے ایم این اے، ان کی بات کر رہا ہوں میں، نور عالم خان میں کیوں آپ کے پیچھے پڑوں گا؟ نیب آپ کو کیوں میرے لیے کہہ رہا ہے؟ میں تو آپ کے پیچھے نہیں ہوں، آپ نے کیا قصور کیا ہے میرا؟ تو پی ٹی آئی کے ایسے لوگوں کو جو کمفرٹیبل نہیں ہوتے، علیم خان کا بھی معاملات اختلافات چل رہے تھے کسی کے ساتھ، علیم خان کو بھی اسی لیے اٹھایا گیا تھا۔ اس طرح باقیوں کو بھی یہ صرف فارملٹی فیس سیونگ کے لیے کیا جاتا ہے تاکہ اپوزیشن کو، دنیا کو یہ دکھایا جا سکے، پبلک بھی دیکھ رہی ہوتی ہے، دنیا بھی دیکھ رہی ہوتی ہے کہ اپوزیشن چیخ رہی ہوتی ہے کہ بھئی ہمارے خلاف صرف کارروائی کیوں ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ فیس سیونگ کے لیے نیب کرتا ہے، ایک دو کارروائی حکومتی لوگوں کے خلاف بھی ہوتی ہے تاکہ دنیا کو، عوام کو یہ باور کرایا جا سکے میڈیا میں کہ بھیا دیکھو ہم تو حکومت کے خلاف بھی کر رہے ہیں۔ حالانکہ چیئرمین نیب جاوید چودھری نے جو کالم لکھا تھا اس میں کہہ چکے ہیں خود جاوید چودھری کو کہ ہم حکومتی لوگوں کو ہاتھ نہیں لگاتے، اسی لیے کیونکہ حکومت کے لوگوں کو اگر ہم نے ہاتھ لگایا، ان کو گرفتار کیا تو حکومت گر جائے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نیب فیسلیٹیٹر ہے، نیب اعلی کار ہے حکومت کا۔ ابھی تک مولانا کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی تھی، کوئی نوٹس نہیں ہو رہا تھا۔ اب مولانا نے کام تیز، مسئلہ تیز کر دیا ہے تو حکومت نے نیب کو ایکٹیو کر دیا ہے کہ بھیا جاگ جاؤ، مولانا آ رہا ہے۔ تو مولانا تو آئے گا، مولانا کے ساتھ باقی جماعتیں بھی آئیں گی۔ اب دیکھتے ہیں نیب کیا کرتا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ مولانا نیب کے اس یا حکومت کے اس ہتھ کنڈے سے یا اس حرکت سے مولانا کوئی ڈر جائیں گے یا پیچھے ہٹ جائیں گے یا فیصلے واپس لیں گے۔ مولانا تو ڈٹے ہوئے ہیں۔ اب تحریک کے لیے آج مولانا نے آغاز کیا ہے ملاقاتوں کا۔ بلاول بھٹو زرداری سے آج ملاقات ہوئی ہے بلاول ہاؤس کراچی میں مولانا کی تفصیلی، اور اس میں راشد مامون سمرو اور باقی بھی پارٹی کے رہنما تھے۔ اس ملاقات کا مقصد یہ تھا کہ جو اے پی سی کے فیصلے ہوئے ہیں ان پر عمل درآمد کیسے ہوگا، کس طرح کرائیں، اور جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو قائم کی ہے اس کا سربراہ کون ہونا چاہیے، اس کے عہدیدار، ان کا انتخاب ہونا چاہیے۔ اب یہ انیشل ملاقات ہے مولانا کی بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ، اس کے بعد باقی جماعتوں سے بھی یقیناً مشاورت ہوگی۔ کل رہبر کمیٹی، اچھا اس کے علاوہ جو کمیٹی قائم ہونی ہے استعفوں کے حوالے سے کہ جنوری میں استعفے دینے ہیں اگر جو مناسب وقت پر انہوں نے کہا ہے، اس کے لیے ابھی کمیٹی قائم ہونی ہے، تو اس پر بھی مشاورت کی ہے مولانا نے بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ۔ کل رہبر کمیٹی بھی ہونے جا رہی ہے، تو رہبر کمیٹی بھی اسی معاملے پر ایجنڈا یہی ہے، اور رہبر کمیٹی یقیناً مولانا کو جو نوٹس بھیجا ہے نیب نے اس پر بھی بات کرے گی، لیکن مولانا کے پاس نیب کو سنانے کے لیے بہت کچھ ہے۔ جو نیب کی کاروائیاں ہیں ان کے حوالے سے جتنا اچھا مولانا نیب کو آئینہ دکھا سکتا ہے میرا خیال ہے، کیونکہ آئینہ دکھانے کے لیے بھی تھوڑی سی کرج چاہیے، ہمت چاہیے۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ والے اس طرح آئینہ نہیں دکھاتے، کیونکہ ان ظاہر ہے کچھ الزامات ان پر جو لگائے جاتے ہیں انہوں نے کچھ نہ کچھ تو کیا ہوا ہوتا ہے، کوئی پروجیکٹ دیا ہوگا کسی کو تو اس میں ہو سکتا ہے ڈائریکٹ نہ کی ہو، انڈائریکٹلی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ معاملات ہوتے ہیں، لیکن مولانا کے پاس تو اس طرح معاملات میرا نہیں خیال
کہ مولانا پہ کوئی اس طرح کا الزام نیب نے لگایا ہے، آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا الزام ہے۔ اب دیکھتے ہیں مولانا نیب میں پیش ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں۔ JUI کا ریئیکشن ابھی تک نہیں آیا، مولانا کراچی میں ہے، اور میں کوشش کروں گا کہ مولانا سے اگر میری بات ہو جاتی ہے تو اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ وہ ضرور اس پر ریئیکشن شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔